چلے بہت اچھا میں ابھی کربلا پہ انشاءاللہ آ رہا ہوں تو ایک آخری اسی حوالے سے ایک سوال کہ آپ لوگوں کا جو فہم دین ہے اس کے حساب سے حضرت ابکر کا انتخاب حضرت عمر کا حضرت عثمان کا حضرت علی کا چھ مہینے کے لیے حضرت حسن پھر امیر معاویہ اور پھر یزید تو اس پورے میں الگ الگ میرے خیال سے طریقے اختیار کیے گئے تو آپ لوگ کا جو فہم دین ہے اس کے حساب سے کیا اس میں ہدایات تھی حکمران کا انتخاب کس طرح ہو غامدی صاحب تو امر شعب پہ بہت اصرار فرماتے ہیں کہ بس وہی تھا تو کیا یہ ہر اس پورے میں آپ کو اس کی روح نظر آئی ہے جی ہاں بالکل یہ امروحم شعبین ہی کے سارے مظاہر تھے یہ جو چونکہ اس زمانے میں کوئی ایک دستور کوئی ایک نظام تشکیل نہیں پایا تھا اس لیے امروحم شعبین کی جو صورتیں پہلے سے چلی آ رہی تھیں انہی کو اختیار کرتے ہوئے یہ سب کچھ ہوا تو حضرت ابو بکر کی جو خلافت تھی وہ تو باقاعدہ مشورے بلکہ جھگڑے کے بعد ہوئی ایک دوسرے سے وہ تنازہ ہوا اور بحث و مباحثہ ہوا اور اتفاق ہوا پھر حضرت ابو بکر کی خلافت کے اوپر تو یہ تو ایک بالکل مشورہ ہی تھا نا اس زمانے کا ایک پار... آج کل کے پارلیمنٹ میں بھی تو یہی ہوتا ہے لوگ جھگڑا بھی کرتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں پھر کسی ایک نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں تو یہی مشاورت تھی جو اس زمانے میں ہوئی تھی پھر جو ہے اس کے بعد جو مشاورت تھی وہ قریش میں محدود ہو گئی اس کی وجہ بھی زمینی حقائق ہی تھے کیونکہ قریش کو عرب کے ہاں سیادت اسلام سے بھی پہلے سے حاصل تھی قریش ہی جو تھے وہ عرب کے سید سردار اور ان کے پاس ان کی امارت ہوا کرتی تھی یہ امارت زیادہ تر مذہبی تھی لیکن جب اسلام آیا اور اس نے ان کی سیاسی بہادت قائم کر دی اس کے بعد قریش کی مذہبی سیادت سیاسی سیادت میں ٹھل گئی تو وہ اب قریش جو تھے وہ سیاسی اس کے اوپر بھی بیٹھ گئے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار قریش کے مقابلے میں جو سب سے بڑا گروہ تھا وہ انصار ہی تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو یہ سمجھا دیا تھا کہ جو سیادت ہے وہ قریش کے پاس رہے گی قائمہ قریش میں سے ہوں گے اور یہ آپ کا جو تبصرہ تھا زمینی حقائق کے اوپر مبنی تھا کہ عرب کے جیسے ہم یہ کہیں پاکستان میں تین پارٹیاں ہیں تو جو اگلا وزیر آزم ہوگا ان تین پارٹیوں میں سے ہی بنے گا چوتھی پارٹی میں سے تو بن نہیں سکتا تو اس کا مطلب یہ یہ نہیں ہے کہ ہم نے ان تین پارٹیوں کو کوئی آ, جو, کسی اونچے منصب پہ بٹھا دیا بلکہ زمینی تجزیہ یہی کہتا ہے اس زمانے میں قریش کے ساتھ ہی ایک کچھ ہو سکتا تھا کہ وہی وہ سیادت کریں گے تو عرب تسلیم کریں گے اگر غیر قریشی آ کے بیٹھے گا تو کوئی اس کو تسلیم نہیں کرے گا یہ, یہ یہ تھی ساری بات اس بنا پر حضور نے انصار کو بھی یہ سمجھایا تھا کہ تم ان کے ساتھ سیاست کے معاملے میں حکومت حکومت کے معاملے میں جھگڑا مت کرنا تو چنانچہ جب ان کو یہ بات یاد دلائی گئی کہ تم وزرا ہوگے ہم عمرہ ہوں گے حضور نے یہ فرمایا تھا تو انصار نے اپنا مطالبہ چھوڑ دیا اس کے بعد انصار کبھی ان کے مقابلے میں نہیں آئے قریش کے مقابلے میں اب جو قریش تھے وہی آپس میں بیٹھ کے اس معاملے کو حل کیا کرتے تھے وہی ان, ان کے جو سردار تھے وہی ان کے نمائندے ہوتے تھے تو اس زمانے میں جس طرح آج ہم پارلیمنٹ میں اپنے نمائندے بھیج کے تو ان کے ذریعے سے ووٹنگ کراتے ہیں وہ ووٹ کرتے ہیں ہمارے بھی یہاں پہ اسی طریقے اس زمانے میں جو قبائل تھے ان کے سردار ہوتے تھے وہ آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کرتے تھے کہ ہمارا خلیفہ کون ہو تو حضرت بکر نے پھر حضرت عمر کو جب نامزد کیا تھا اپائنٹ نہیں کیا تھا نومینیٹ کیا تھا. تو قریش کے سرداروں نے سب نے مل کر اس پہ تسلیم کیا تو حضرت عمر سلیکٹ ہو گئی پھر قریشی کے سرداروں کی جو چھے چھے کی جماعت تھی ان سب نے مل کر پھر حضرت عثمان کے بارے میں فیصلہ کیا ان کے بارے میں تو حضرت اب آپ کو پتہ ہی ہے ان سب نے مل کے الرحمن کو اختیار دے دیا ان چھے لوگوں نے پانچ لوگوں نے اور عبد الرحمن نے تمام لوگوں سے مشورہ کر کے حضرت عثمان کو سلیکٹ کر لیا تو یہ مکمل طور پر امرحم شعرا گینا ہوں کا ہی معاملہ چل رہا تھا تو یہ اسی طرح ہی آگے چلتا رہا حضرت علی کے معاملے میں مسئلہ پیش آ گیا وہ تو ہم تفصیل سے ڈسکس کر لیں گے اس میں شورا کو شورا کو اس طرح سے عمل عمل پیرا نہیں ہو سکے عمرو ہم شورا بہینہ ان کے اصول کے اوپر اور ایک ہنگامی بنیادوں پر حضرت علی کی خلافت قائم ہو رہی قائم ہوئی اور اسی وجہ سے متنازع بھی ہو گئے اور جو حضرت معاویہ تھے وہ جب خلیفہ بنے ہیں تو انہوں نے تو طاقت کے بنیاد پر ہی خلیفہ بنے ہیں لیکن تمام صحابہ اس زمانے میں بڑی دلی خوشی کے ساتھ انہوں نے ان کی بیعت کی اور اس جب وہ حضرت حسن کے ساتھ صلح کے بعد جو وقت جو زمانہ پیش آیا اس کو انہوں نے عام الجماعہ کا نام دیا یعنی کہ اکٹھے ہو گئے ہیں مسلمان خانہ جنگی کے بعد اور بڑی دلی خوشی کے ساتھ حضرت معاویہ کی انہوں نے بیعت کی کسی نے زبردستی بیعت نہیں کی تھی تو اگرچہ حضرت معاویہ کی جو, جو انہوں نے قبضہ کیا یا جو انہوں نے تسلط اپنا جمایا وہ طاقت کی بنیاد پر تھا کیونکہ وہ امیر شام تھے اور انہوں نے پھر جو, جو بھی کھانا جنگی ہوئی اس کا نتیجہ جو بھی نکلا انہوں نے جب فتح پا لی تمام چیزوں پر تو بالکل ایسے جیسے قائد اعظم نے پاکستان کی محنت کی بنانے کی تو اب یہ انڈرسٹوڈ تھا کہ قائد اعظم ہی پاکستان کے پہلے سربراہ بنیں گے تو وہ پاکستان کے سربراہ پہلے بن گئے تو اب آپ کیا کہیں گے کہ ووٹنگ بھی کرائی گئی تھی تب بھی وہ انہی کا نتیجہ نکلا اور انہی کا نتیجہ نکلنا تھا تو یہی معاملہ ہوا کہ اس خانہ جنگی کا خاتمہ کرنے میں حضرت ماویہ کا سب سے بڑا کردار تھا اب یہ انڈرسٹور تھا کہ خلیفہ تو انہوں نہیں بننا ہے چنانچہ ان کو بن وہ بن گئے تو اس طرح سے مشاورت اور ان کی طاقت یہاں پہ کٹھی مکس ہو گئی پھر جب یزید کی خلافت کی بات آئی تو پانچ سال تقریباً یا چار سال انہوں نے حضرت یزید کی جو تھی بیت کے لیے تمام لوگوں سے مشاورت کی شروع سے لے کے آخر تک جتنے کوفہ بسرہ مکہ مدینہ ان میں جتنے عمائدین شام ان سب عمائدین سے انہوں نے مشاورت کی اور اس اپنے بیٹے کی خلافت کے لیے انہیں راضی کیا البتہ حضرت حسن کی جو خلافت تھی اس میں مشاورت نہیں ہوئی کیونکہ حضرت حسن کی خلافت جو ان کا جو انتخاب تھا وہ کوفہ کے اندر ہی ہوا تھا اور حضرت ایک تو حضرت علی شہید ہو رہے تھے ان کے پاس ٹائم بھی نہیں تھا وقت بھی کم تھا حضرت علی کے پاس اور پھر حضرت علی نے ایسی کوئی کوشش بھی نہیں کی کوئی مشاورت کے لیے وصیت بھی نہیں کی کہ آپ مکہ مدینہ سے جو صحابہ موجود ہیں ان سے مشاورت کر لیں یا اور کسی لوگوں سے مشاورت کر لیں انہوں نے کہا کوفہ والوں سے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ حسن کو بنانا ہے تو بناؤ نہ میں منع کرتا ہوں نہ میں روکتا ہوں تو حضرت حسن کی جو خلافت تھی اس میں بھی مشاورت نہیں ہوئی ہے اور وہ صرف کوفہ کیفہ اند... کا انتخاب لیکن جو اس کے بعد یزید کی جو خلافت ہوئی تھی اس میں تو کئی سال مشاورت ہوتی رہی اور تمام جو ہیں وہ لوگوں نے اس پر اتفاق کر لیا تمام صحابہ جتنے بھی موجود تھے ان سب نے یزید کی بیعت کی تھی اس کے اندر یہ جو حضرت علی اور حضرت حسن کا معاملہ یہ تو سب سے زیادہ آج کی جمہوری طریقے سے ہوا نا یہاں تو سب عوام نے مل کے ان کو باقی ادھر تو کوئی تین بندے بیٹھے تھے کوئی چھ بیٹھے تھے آل الحل وق کے نام سے آپ نے کو بنا لے ادھر تو بھائی عوام نے دباؤ ڈالا کہ نہیں ہم آپ کو تو یہ تو زیادہ مشاورت والا نہیں ہوا گیا میں جو آپ حضرت حسن کی بات کر رہے ہیں حضرت علی کا بھی یعنی ان کو جو حضرت عثمان شہید ہوئے اور یہ معاملہ اس طرح بڑھا تو لوگوں نے ان پہ وہ کیا نا کہ بے آپ خلیفہ بنیں گے تو حضرت علی نے پھر بڑی مشکل سے اس کو قبول کیا ایسا نہیں ہے عوام کے دباؤ پر جی جی وہ یوں ہے کہ جو عوام تھی نا یہ وہی عوام تھی جس نے مدینہ پہ قبضہ کیا ہوا تھا اور یہ عوام جو تھی کوفہ بسرہ اور فستاد یعنی مصر کے شہر سے یہ چند لوگوں نے ایک جتھا بندی کر کے آئے تھے اور ایک منظم گروہ بن کے آئے تھے انہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا اور پھر انہی لوگوں نے حضرت علی کو جو ہے وہ لوگوں پہ بھی دباؤ ڈال کے اور خود کر کے حضرت علی کو بنایا اب جب آپ یہ کہتے ہیں کہ عوام کے دباؤ پر وہ عوام نہیں تھے وہ گروہ تھے وہ منظم گروہ تھے بلوائیوں کے باغیوں کے یہ ایسے ہی ہے جیسے اسلام آباد پر کوئی جماعت قبضہ کر لے انقلابی جماعت اسلام آباد پر قبضہ کر لے وزیراعظم کو مار دے اور اپنا ایک بندہ وہاں پہ بٹھا دے اب آپ یہ کہیں گے کہ چونکہ دارالحکومت پر پانچ ہزار چھ ہزار دس ہزار لوگوں نے قبضہ کر لیا ہے تو اب انہوں نے جو بندہ بٹھا دیا ہے وہ بھی وہ جو ہے وہ ہو جائے وہ عوام کے دباؤ پر بنا ہے تو یہ بات درست نہیں ہے یہ عوام عوام کا دباؤ تب ہوتا جب تمام عوام کے ہر قسم کے جو عوام ہیں وہ اس میں شامل ہوتے یہاں تو صرف باغی تھے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا یہاں اس سے قدع نظر میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ حضرت علی کا خلیفہ بننا طے تھا یعنی حضرت عثمان کے بعد حضرت علی ہی خلیفہ بننے والے تھے یہ ان کا خلیفہ بننا طے تھا حضرت عثمان کے خلافت کے وقت دوسرے نمبر پہ یہی آئے تھے ان کے ووٹ حضرت عثمان کے بعد انہی کے تھے یہ خلیفہ بننا ان کا طے تھا وہ الگ معاملہ ہے لیکن جب اس وقت جو طے ہوا ہے اس میں جو بڑا ہاتھ ہے وہ تو بلوائیوں اور باغیوں کا ہے اس لیے آپ کی بات میں اس سے اتفاق نہیں کروں گا کہ عوام کا دباؤ تھا عوام کا نہیں ان گروہوں کا دباؤ تھا لیکن صاحب جب وہ خلیفہ بن گئے چلو آپ کے وقول بلوایوں نے فسادیوں نے یا انہوں نے باغیوں نے تو اس کے بعد دیکھا نا حضرت عائشہ نے اور امیر شام نے صرف ان کی خلافت سے انکار نہیں کر رہے وہ تو صرف یہ کہہ رہے کہ قاتل, قاتلین عثمان کا سو یعنی اس کا ہوتا ہے کہ حضرت علی جو خلیفہ بن گئے تو کسی نے ان کے خلیفہ بننے کو چیلنج کر کے یا ان کو خلیفہ نہ مانتے وہ تو بغاوت نہیں کیے نا یا ایسا ہوا نہیں کسی نے حضرت علی کی خلافت پر اعتراض نہیں کیا ان اعتراض اس بات پہ تھا کہ آپ کے ساتھ جو باغی شامل ہو گئے ہیں عہدوں پہ بیٹھ گئے ہیں لشکر میں شامل ہو گئے ہیں ان کو یا تو خود سے علیحدہ کریں اپنے آپ کو ان سے علیحدہ کریں اور ان کو سزا دیں سزا نہیں دیتے تو علیحدہ کریں یہ تھا اصل میں جھگڑا کوئی ان کی خلافت پر معترض نہیں تھا لیکن بیعت بیعت بھی, بیعت بھی, لیکن بیت بھی نہیں کی کسی نے بہت صحیح وہ اسی یعنی وجہ سے ہاں کہ وہاں کا پہلے قائد نہیں کیا مطلب یعنی کوئی کسی कि, صحابی نے بھی نہیں کی مطلب جو حضرت عائشہ کے ساتھ یا جو عمیر شام کے ساتھ ان کے علاوہ باقی انہوں نے تو کی ہوگی نہیں صحابہ میں سے کچھ صحابہ نے بہت کی تھی حضرت عمار یاسر نے کی تھی ابو موسیٰ عشری نے کی تھی عبداللہ جریر بن عبداللہ نے کی تھی اور اس طرح اور بھی ایک دو لوگوں نے حضرت علی کی بیعت کی تھی لیکن جو جو سینئر صحابہ تھے اکابر صحابہ تھے یعنی زیادہ تر صحابہ تھے انہوں نے حضرت علی کی بیعت نہیں کی تھی صحیح ٹھیک تو اس کے اندر یعنی لیکن امیر شام کبھی اور حضرت عائشہ کبھی بھی دعویٰ صرف یہ تھا نا کہ پہلا قاتلین کو الگ کرے یا ان کو پکڑے عثمان کے ان کا قصاص لیں تو بس ٹھیک ہے اس کا آپ خلیفہ ہیں ایسا ہی تھا نا اور یہ نہیں تھا کہ ہم آپ کو خلیفہ ہی نہیں مانتے اور ہم خلافت کی حقدار یہ ان کا دعویٰ نہیں تھا یہ دعویٰ نہیں تھا ان کا تھا کہ آپ ان لوگوں کے ذریعے خلافت کر رہے ہیں یہ حکومت کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے ان کو علیہ دا کریں اور ہمیں جو ہے وہ موقع دیں آپ اپنے ساتھ آنے کا ہم جو ہے وہ آپ کے ہاتھ پہ بیعت بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ شامل بھی ہوں گے صحیح کہ اچھا ڈاکٹر اب ہم آتے ہیں ادھر یزید کے اوپر تو جب ان کو مقرر کیا خود والد نے اور اس پہ آپ نے جیسے کہا اور باقی لوگوں نے بھی لکھا کہ انہوں نے صحابہ کو یا جو اس دور میں زندہ تھے ان سب سے مشاورت بھی کی اور سب کی رضامند کی تو کیا اس کے اندر صرف اتنا سیدھا سادھا وہ تھا یا کوئی دھمکانا لالچ دینا اور یہ ساری چیزیں بھی امیر معاویہ نے استعمال کی ہیں تاریخ جو آپ کی ثابت شدہ آپ کی ثابت شدہ نہیں تاریخ جو ہے نا نہ شیعہ ہوتی ہے نہ سنی ہوتی ہے تاریخ تاریخ ہوتی ہے تاریخ جب جب تاریخ شیعہ تاریخ اور سنی تاریخ میں ڈھلی ہے تو میں اس گیا ہی گیا ہی نہیں اس تقسیم کی طرف میں نے ہمیشہ میں نے بنیادی کتابوں سے اس چیز کو دیکھا تو جہاں تک ہے دھمکی دھمکانے کا معاملہ تو آپ یہ نوٹ کیجئے کہ سیاست میں چھوٹا موٹا دھمکانا تو چلتا ہی ہے پہلی خلافت جو حضرت البکر کی قائم ہوئی کیا اس میں کوئی دھمکایا نہیں گیا تھا تھوڑا بہت لوگوں کو تو اس میں بھی انصار کو تھوڑا سا متنبع کیا گیا پھر بنو حاشم میں معلوم ہوا کہ ایک اور جتھا بندی ہو رہی ہے اور وہاں پہ ایک اور خلافت قائم ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں تو حضرت عمر وہاں بھی گئے اور ان کو بھی تھوڑا سا دھمکایا اور سمجھایا کہ بھائی یہ محمد میں اختلاف مت کرو بعد میں پھر سب لوگ مان گئے کہ واقعی یہ وہ وقت اختلاف کا نہیں تھا جو بڑے ہوتے ہیں آ, کسی سوسائٹی میں سیاست کے معاملات میں یہ چھوٹا موٹا تو ہوتا ہی ہے تو حضرت امیر معاویہ کا معاملہ جہاں تک تھا وہ حیرت انگیز طور پر انہوں نے کسی کو دھمکایا نہیں ہے اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو ان کی طبیعت کے اندر حلم بہت تھا ضرب المثل تھا کہ بہت زیادہ حلیم و طبع تھے وہ دھمکانا ڈرانا یہ ان کی طبیعت میں نہیں تھا دوسری بات یہ کہ تھوڑی بہت چونکہ وہ پرسنل رشتہ دار تھے نا ایک دوسرے کے یہ بہت زیادہ قریبی رشتہ دار تھے ایک دوسرے کے قریشی زار ایک ہی خاندان تھا تو اس میں ہے کہ جب وہ بات چیت ہوئی اور کسی نے اعتراض کیا عبد الرحمن بن ابی بکر کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اعتراض کیا تو حضرت معاویہ نے ان کو دھمکایا بھی کہ بھائی تم کیوں امت کی سارے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں اور تم اختلاف کر رہے ہو تو وہاں پہ وہ جو دھمکانا ہے یہ دو سرداران قبیلہ کی آپس کی آپس کا غرفہ ہے ایک ہاں یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک عامر ہے ایک ڈکٹیٹر ہے اور وہ دوسرے کو دبا رہا ہے اسی طرح عبداللہ بن عمر سے انہوں نے بات کی عبداللہ بن عمر نے اتراز کیا اس پر بھی تھوڑی ناگواری ہوئی حضرت امیر معاویہ کو لیکن ایک سردار دوسرے سردار سے بات کر رہا ہے یہ اس قسم کی وہ ہے تلخ, کل, تلخ کلامی ہے حضرت امیر معاویہ جبر اور دھمکا کیوں نہیں سکتے تھے جب یہ جو اس قسم کی روایات ہیں نا کہ تلوار لے کے لوگ کھڑے ہو گئے اور کہا کہ اگر کسی نے یزید کی بیعت سے انکار کیا تو اس کی گردن اڑا دینا یہ بالکل افسانہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب کی سوسائٹی اس قسم کے جبر کو بالکل برداشت نہیں کرتی تھی سرداروں کے ساتھ تو بالکل برداشت نہیں کر سکتی تھی اگر اس قسم کا جبر کیا گیا ہوتا تو سرداروں کو اپنے قبائل کی حمایت حاصل ہوتی تھی بلکہ عام آدمی کو بھی اپنے قبیلے کی حمایت حاصل ہوتی تھی تو وہ تو اس کے مخالف ہو جانے تھے حضرت امیر معاویہ کے اس قسم کے جبر کی بنا پر اگر وہ مخالف ہو جاتے تو بنو میہ کے جو مخالفین تھے وہ اس مخالفت کو کیش کرتے تو حضرت امیر معاویہ جو تھے وہ ان کی سیاسی بصیرت تو ان کے مخالفین بھی مانتے ہیں تو وہ ایسی جبر کر کے اس قسم کا جبر کر کے جس میں تشدد بھی ہو وہ لوگوں کو اپنا مخالف نہیں بنا سکتے تھے اور اگر جبر کیا ہوتا تو آنن فانن معاملہ ہو جاتا بھائی کی بیعت کے لیے تو چار پانچ سال تک وہ لوگوں سے مذاکرات کرتے رہے جبر میں چار پانچ سال وہاں لگتے ہیں تو اس لیے یہ جبر کی روایہ تو بالکل درست نہیں ہے اس سے زیادہ جبر تو جگر گوشہ بطول پہ کیا گیا بالکل شروع میں اور جس کی طرح آپ نے اشارہ کیا کہ بنو ہاشن کے ادھر کوئی جب ہو رہے تو تو ان کو بھی دمکایا گیا تو آپ نے تو بہت ملفوخ انداز میں بڑے شائستگی سے کر دینے سے دمکایا تھا وہ جو تفصیلات موجود اس کے اندر تو بہت بیانک ہے تو وہاں اگر امت کی ضمیر نے کوئی اوزی کیا تو وہ امیر معاویہ کے دور میں آکے کے کہاں سے لوگوں کو یا تو اس وقت ہے جی رہ تو وہ کہاں چیز چلی گئی یہ جو تفصیلات جب کسی واقعے کی اس طرح بنائی جاتی ہیں نا بھیانک قسم کی وہ تفصیلات اصل میں افسانوی ہوتی ہے اچھا زیادہ جو جو سادہ بیان ہوتا ہے آپ تبری کو بھی دیکھیے میں نے تبری کو مطالعہ کرتے ہوئے نوٹ کیا کہ وہ جو سب سے پہلی روایت لاتے ہیں وہ سادہ اور مختصر ہوتی ہے اس میں ساری بات ہوتی ہے بعد میں جب وہ دوسری روایات لا کے لاتے ہیں تفصیلات والی اس کے اندر بڑے افسانے ہوتے ہیں بھی تھے. تو اسی طریقے سے یہ جو دھمکانے والی جو بات تھی بنو ہاشم حاشم کو یا انصار کو یہ ایک سوسائٹی کا ایک بڑا وہ ایک بڑے کے انداز میں لوگوں کو گا بھی رہا ہے سمجھا بھی رہا ہے ڈانٹ بھی رہا ہے یہ وہ دھمکانا نہیں ہے کہ جس میں جو ہے وہ لوگوں کو جبر و تشدد اور اس قسم کے جو معاملات ہوتے ہیں بھیانک قسم کے وہ نہیں ہیں تو اس کو آپ بالکل نہیں مان رہے نہیں وہ تو بالکل افسانہ ہے کہ انہوں نے وہ دیوار جو دروازہ ان کے اوپر گر گیا دروازے کو دمکانے درواز تک تو مان لیتے نا دروازہ چلو یہ تو باقی تر دمکانے کا تو ہے نا یہ تو دمکانے میں کیسے جی جی وہ گئے ہیں وہاں پہ انہوں نے ان کو ڈانٹا بھی ہے اور دھمکایا بھی ہے لیکن وہ کوئی دشمنی میں تبدیل نہیں ہوئی وہ کیونکہ وہ حضرت عمر جو تھے وہ خود بھی سوسائٹی کے ایک بزرگ تھے شیخین انہیں کہا جاتا تھا اسی حیثیت سے انہوں نے لوگوں کو ڈانٹا بھی دھمکایا بھی